سردار زادہ عبد المتین، میں اپنے آپ کو ملی مشر، ملی رہبر، گران محترم مشر محمود خان کے حق میں دست برداری کا اعلان کرتا ہوں، کیونکہ محمود خان NA 263 سے، تو میں ملی مشر، ملی رہبر، گران محترم مشر محمود خان کے حق میں دست بردار ہونے کا اعلان کرتا ہوں، کیونکہ محمود خان سے پشتونخوا ملی عوامی پارٹی کا چیئرمین نہیں، ہم سب پشتون قبائل قوم کا مشر ہے، اور ہمیں فخر ہے ایسی مشر پر کہ جو ہماری پشتون اقوام کی آواز بالا حیوان تک پہنچائے گا، اور ان کی پارٹی سے اور ان کی قائدین سے ان کے صوبائی صدر جناب محترم عبدالقہا ودان خان سے بھی یہ اپیل ہے کہ ہم لوگ کے اور پوری کوئٹہ کے جو مظلوم ہنس کے حوال ہے یہ بالا عوام تک پہنچائے، تو میں ایک بار پھر محمود خان کے حق میں دست بردار ہونے کا اعلان کرتا ہوں، کیونکہ یہ ہم سب کا مشر ہے اور ہم اس کے احترام کرتے ہیں. شکریہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. صوفی حضرت، آپ سب کی اجازت سے میں آپ کی توسط سے عوام کہ سردار صاحب متین عبدالزادہ صاحب کا مشکور ہوں کہ انہوں نے 263 پہ محمود خان چیئرمین پشتونخوا ملی عوامی پارٹی محمود خان اچکزئی کی حق میں دست بردار ہوا، اور یہ انشاءاللہ ان کی ووٹ سارے سلیمان خیل کا ووٹ ہیں، انشاءاللہ ہمارے علاقے میں ان کی کافی جو ہے نا سلیمان خیل کا ووٹ ہے، اور ہماری پشتونخوا ملی عوامی پارٹی جیسے آپ کو پتہ ہے کہ الیکشن میں ہم حصہ لے رہے ہیں، اور ہمارے عوام سے انشاءاللہ توقع ہے کہ وہ ہماری بھرپور حمایت کریں گے، اور پشتونخوا ملی عوامی پارٹی انشاءاللہ جو اپنے منشور اور آئین میں انہوں نے پہلے بھی عرض کر چکا ہے کہ ہم جو 2013 میں جیسی پشتونخوا ملی عوامی پارٹی کوئٹہ میں آئی تھی، اور انہوں نے کوئٹہ شہر کی سب سے بڑا مسئلہ جو یہاں کی پانی کا تھا، اور پانی یہاں پہ نہیں تھے، حلق ڈیم اور مانگ ڈیم اور برج خان ڈیم کی بڑے منصوبے کے افتتاح کی، اور ان کے لیے 40 ارب روپے کی مختص کی مرکز سے، اور 100 ڈیم جو ہے نا ہم نے کوئٹہ شہر کے اطراف میں مرکز سے بنائی، اور 100 ڈیم جو ہے نا صوبائی حکومت سے ہماری 2013 کی پیشتگی میں بنائی گئی، اور خصوصاً یہاں پہ ایجوکیشن کے حوالے سے کالجز اور خصوصاً پشتونخوا اور جو ہماری نیشنل حکومت کی پشتون بلوچ کی، تو اس میں ہم نے ہماری صوبے میں تاریخ کی سب سے مطلب پہلی بار یہاں پہ ایک یونیورسٹی کی ہم نے یونیورسٹی دو یونیورسٹیاں اور بنائی، اور بلکہ 3-4 یونیورسٹیاں ہم نے بنائی، میڈیکل یونیورسٹی بنائی اور ایک زرعی یونیورسٹی بنائی، اور ان کی کیمپس میڈیکل کیمپس اور آئی ٹی کی کیمپس وہ ہم نے ہر اضلاع میں بنا دیا، پشین میں، جو میں، لورلائی میں، اور کیڈٹ کالج ہمارے ہر ضلع میں ہم نے کیڈٹ کالج بنایا، اور ہر تحصیل میں لیڈیز اور جینٹس کی ہم نے دونوں کی کالجز بنایا، اور 100 ہماری اسکول تھے، اور 100 ہماری شٹلس اسکول تھے، اور 50-100 ہمارے پرائمری ٹو میڈل تھے، اور میڈل ٹو ہائی 50 میڈل ٹو ہائی تھے، اور جتنے بھی میڈل اسکول تھے ان میڈل کو کالج کا درجہ دیا گیا ہے، اور 7% سے 27% تک ہم ایجوکیشن لے گئے، اور 9% سے 25% تک ہم ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کو لے گئے، تو انشاءاللہ، اور دوسرا یہ تھا کہ ہمارے دور میں یہ سب سے بڑا یہ کام ہوا کہ اس شہر میں اور کوئٹہ بلوچستان میں
مکمل امن و امان رہا. کوئی بھی ایک عرصہ بھی کوئی نہیں بتا سکتا کہ 2013 سے 2018 تک بھی. اور تیسرا یہ ہوا کہ کوئٹہ سے جو جوب سیٹر اسماعیل خان، کوئٹہ سے جو رئیس خان، کوئٹہ سے چمن، کوئٹہ سے کراچی، یہ سارے روڈ بن گئے اور اس پہ 100 ارب روپے کا خرچ آیا. اور کوئٹہ شہر میں بلوچستان میں سب سے بڑا مسئلہ زراعت کا تھا اور زراعت میں بجلی کا مسئلہ تھا. ایک کمبل اٹھتا تھا تو بجلی جو ہے نا وہ یہاں پہ نہیں ہوتی تھی. تو اس حوالے سے پشتونخوا میں پارٹی نے بہت بڑا اقدام کیا کیونکہ میں خود بھی اس وقت نیشنل اسمبلی میں تھا. تو ہم نے ایک ٹرانسمیشن میں شاہدار کوٹ والا 6 ارب روپے 7 ارب روپے کا 9 ارب روپے کا ہم نے لورلائی بختر ڈیرا فیض خان والا اور ایک چشمہ جوب والا وہ تقریباً 11 ارب روپے کا. یہ دو منصوبے جو ہے نا، یہ تین منصوبے دو کو اس وقت ہم نے مکمل کیا اور بلوچستان کو 72 گھنٹے ہم نے بجلی چوک کر کے یہ ثابت کر دی کہ بلوچستان میں اب بجلی کا کوئی بحران نہیں ہے. 2013 سے اب تک بجلی کا پھر بحران نہیں رہا ہے. اور پھر اس کے بعد موٹر وے کے حوالے سے ڈبل روڈ ڈیرا فیض خان، ڈیرا اسماعیل خان سے لے کے جوب تک، جوب سے کوئٹہ تک اور کوئٹہ سے کراچی تک ڈبل روڈ کی کتاب بھی اس پہ کام جاری ہے. تو یہ ہمارے پشتونخوا میں پارٹی کی ایک بہت بڑا جو خصوصاً کوئٹہ کی ہے وہ ماسٹر پلان کی ہے. اس میں کافی کام بھی شروع ہوا ہے. تو وہ ماسٹر پلان انشاءاللہ جب ہماری گورنمنٹ آئے گی، انشاءاللہ اس دفعہ امید ہے کہ عوام کی تائید سے ہماری گورنمنٹ بنے گی. تو اس میں ہم وہی ہمارے کوئٹہ کی جو ماسٹر پلان ہے اس پہ ہم کام شروع ہے. آپ نے دیکھا ہے جو بڑے جو روڈ سری آپ سے نیچے جو یہ بڑا روڈ ہے اسپینی والا روڈ یہ بنا ہے. اس کے بعد ایک رنگ روڈ انشاءاللہ کوئٹہ شہر میں بنے گی. انشاءاللہ ہماری پارٹی کا منشور یہی ہے کہ ہم عوام کو بجلی، گیس، ٹیلی فون، عوام کی بنیادی سہولت کو پورا کریں. بہت مہربانی آپ لوگوں کی، سب کا شکریہ. لیگ نون کے ساتھ اگر میں مختصر بات کروں کہ میاں نواز شریف صاحب نے اعلان کیا تھا جہاں پہ انہوں نے ان کی اکابرین آئے تھے ہماری پارٹی کے پاس. میں چونکہ اس میٹنگ میں تھا، میں صوبائی صدر کی حیثیت سے، انہوں نے کہا تھا کہ محمود خان اچکزئی صاحب کے خلاف کوئی بھی آدمی کھڑا نہیں ہوگا، مسلم لیگ وڈرا ہوئیں گے. ان کی وقت میں رائلا دورانی صاحب اور یہ ہماری شاہ صاحب، جمال شاہ صاحب تھا اور سعید صاحب تھا اور یہ ہمارے ساتھ مذاکرات بھی تھے. اور پھر میں نے جمال شاہ صاحب کو بتایا کہ محمود خان اچکزئی صاحب کوئٹہ شہر سے کھڑا ہوگا. تو بعد میں بھی ہم نے آیا صادق صاحب کو بھی ہم نے کہا کہ اسپیکر جو ہے ان کو بھی ہم نے کہا کہ محمود خان اچکزئی صاحب کوئٹہ سے کھڑا ہوگا. لیکن بدقسمتی سے بس یہ ہوا ہے کہ ہمارے جمال شاہ صاحب بس اداروں کی وجہ سے بس ان کی کلی پہ بھی کھڑا ہو گئے. نو ابھی ہم دیکھتے ہیں کہ لوگ میاں صاحب کی کہنے پہ ووٹ پشتونخوا کو دیں گے یا جمال شاہ صاحب کو دیں گے. قدرت کی تخلیق میں کوئی کمی نہیں، بس دیکھنے والی نظر چاہیے. قدرت کے بنائے اس نظام میں کون ہے فسادی اور کون کر رہا ہے حق کی منادی؟ Absolutely not. قدرت کی سب پر نظر ہے، مظلوم کی آہ ہو یا ظالم بے پرواہ،
قدرت کی نظر سے اوجھل نہیں، قدرت کا ایسا ہی ایک شاہکار ہے جو نظر بھی رکھتا ہے اور پل پل کی خبر بھی۔ براہ راست جلسے ہو یا رکھنی ہو پاکستان سمیت دنیا بھر کی خبروں پر نظر، تو ابھی سبسکرائب کریں یوٹیوب پر ڈیلی قدرت کو، یا پھر فالو کریں سوشل میڈیا پر ڈیلی قدرت کو، اور رہیں ہر لمحہ باخبر۔ قدرت ہر وقت بر وقت۔